اپنے لایعنی قسم کے گانوں کی وجہ سے شہرت رکھنے والے گلوکار طاہر شاہ کا کہنا ہے کہ وہ بچوں کو فرشتہ صرف سمجھتے ہیں اور ان کے نئے گانے فرشتہ میں بھی بچوں کو خراج عقیدت پیش کیا گیا ہے، کیونکہ مسکراتے بچے ہی دنیا میں امن اور بہتری کی ضمانت بن سکتے ہیں۔ آئی ٹو آئی اور اینجل کے خالق گلوکار طاہر شاہ اپنے نئے گانے فرشتہ کی ریلیز کے بعد مسلسل عوامی تنقید کی زد میں ہیں۔ طویل انتظار کے بعد آنے والے گانے فرشتہ کو طاہر شاہ کے پرانے گانے اینجل کا اردو ترجمہ قرار دیتے ہوئے لوگوں کی طرف سے شدید تنقید کی جا رہی ہے۔ اس گانے میں اینیمیٹڈ ویڈیو کے استعمال اور طاہر شاہ کے خود ویڈیو میں جلوہ گر نہ ہونے کی وجہ سے عوام مایوسی کا اظہار کر رہے ہیں۔ اس سے پہلے گلوکار طاہر شاہ نے سوشل میڈیا پر اعلان کیا تھا کہ وہ جلد ہی اپنا نیا گانا ریلیز کرنے والے ہیں۔ ان کے اس اعلان کے ساتھ ہی لوگوں میں بے چینی بڑھ گئی تھی کہ طاہر شاہ اب کیا نیا شاہکار لانے والے ہیں۔ تاہم جب یہ گانا ریلیز ہوا تو پتہ چلا کہ یہ تو ان کے پچھلے انگلش گانے کا اردو ترجمہ ہے۔ طاہر شاہ کے مداحوں نے گانے پر تنقید کرتے ہوئے کہا ہے کہ آپ نے پورا ایک سال لگا دیا گانا تیار کرنے میں اور پھر پرانے انگریزی گانے کا اردو ترجمہ جاری کر دیا۔ گانے کے ریلیز کے بعد لوگوں کی طرف سے مایوسی کے اظہار کے باوجود یہ گانا ٹویٹر پر ٹاپ ٹرینڈ کر رہا ہے اور یوٹیوب پر بھی ٹرینڈنگ میں ہے۔ طاہر شاہ کے گانے فرشتہ کو سن کر ایسا لگتا ہے جیسے ان کے دوسرے گانے اینجل سے متاثر ہو کر ہی بنایا گیا ہے۔ طاہر شاہ نے کچھ ماہ قبل اعلان کیا تھا کہ وہ رواں سال مارچ میں اپنا نیا گانا جاری کریں گے، جس کے بعد انہوں نے مارچ کی بجائے اپریل میں اس گانے کو ریلیز کیا۔ اس گانے کی ویڈیو اینیمیٹڈ تھی، جس میں ایک بچے کو دکھایا گیا جو کوئی شہزادہ لگ رہا ہے اور وہ محل سے باہر آ کر کسی پری کے بارے میں سوچ رہا ہے۔ طاہر شاہ خود تو اس ویڈیو میں نظر نہیں آئے، البتہ انہوں نے ویڈیو کے آخر میں یہ ضرور بتایا کہ بچے اس دنیا کے فرشتے ہوتے ہیں۔ ٹویٹر پر جہاں مداحوں نے اس گانے کی ریلیز کے بعد اپنی مایوسی کا اظہار کیا، وہیں طاہر شاہ نے اس گانے کے پیچھے چھپا فلسفہ سب کو بتا دیا۔ گلوکار نے ٹویٹر پر ایک نوٹ جاری کیا جس میں انہوں نے اپنے گانے فرشتے کے حوالے سے مداحوں کو آگاہ کیا کہ بچے فرشتوں جیسے ہوتے ہیں، یہ ہماری زندگی کا لازمی جزو ہیں اور اگر آج ہم ان کی اچھی تربیت کریں گے تو کل ہمیں انہیں دیکھ کر فخر ہوگا۔ طاہر شاہ کے مطابق صرف ایک بچہ ہی اس دنیا کی بہتری کی وجہ بن سکتا ہے۔ انہوں نے مزید بتایا کہ ان بچوں کی وجہ سے ہی زندگی اتنی خوبصورت ہے۔ اس گانے کا مقصد یہ ہے کہ بچے صرف اپنی مسکراہٹ سے دنیا تبدیل کر سکتے ہیں۔ طاہر شاہ کے مطابق گانے کی کہانی ایک بچے پر مبنی ہے جو شہزادہ ہے اور اپنے دوست یونیکارن کے ساتھ ایک تلسماتی دنیا میں چلا جاتا ہے۔ اس دوران اسے ایک تتلی ملتی ہے جو بعد میں خوبصورت پری بن جاتی ہے، جس سے اس بچے کو محبت ہو جاتی ہے۔ طاہر شاہ نے یہ بھی انکشاف کیا کہ اس ویڈیو میں موجود بچہ ان کے اپنے بیٹے سے ملتا جلتا ہے اور انہوں نے اس گانے کو اپنے بیٹے کے نام ہی کیا ہے، جبکہ ان کے مطابق فرشتہ ان کے مداحوں کے لیے ایک تحفہ ہے۔ واضح رہے کہ طاہر شاہ کو شہرت اس وقت ملی جب ان کا گانا آئی ٹو آئی سوشل میڈیا پر وائرل ہوا۔ اس گانے پر جہاں کئی لوگوں نے طاہر شاہ پر تنقید کی، وہیں کچھ نے انہیں سراہا بھی۔ طاہر شاہ کا اپریل سن 2015 میں ایک اور گانا اینجل بھی ریلیز ہوا۔ یہ گانا بھی سوشل میڈیا کے ساتھ پاکستان کے علاوہ بالی ووڈ میں بھی زیر بحث رہا۔ اس پر بھی لوگوں نے مثبت اور منفی دونوں طرح کی آراء کا اظہار کیا۔ طاہر شاہ نے اپنے منفرد گانوں سے نہ صرف پاکستان بلکہ دنیا بھر میں شہرت حاصل کی ہے۔ بالی ووڈ اداکار رنویر سنگھ اور ورن دھون بھی ان کے گانوں کی نقل میں ویڈیوز جاری کر چکے ہیں۔ یوٹیوب پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ یوٹیوب پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔